sini. بہترین بہترین ماشاء اللہ مبارک بھی شمار ان شاء اللہ جلوسا کامیاب بھی کریں سجے قبول ہے محمد اللہ اس پرچم کشائی کی تفیر ہمارے علاقے پر خاص فضل کرم فرما برکت نازل فرما اس کے آسان فرما سب کی پریشانی دور فرما بچا جگہ تو بڑا نا جگہ